شاہد عباس توفک مناری حافظ والا جلال پور پیرالہ سربراہ سیکستان ورکرز فورم اور مناری برادری کا ایز اے ادنا کارکن میں یہاں پہ پاکستان آل پاکستان مناری ایسوسیشن کے مرکزی کنونشن میں ایز اے اسٹیٹ سیکرٹری اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں. اس وقت ہم ملتان واگا ٹاؤن فیس ٹو آل پاکستان مناری ایسوسیشن کے مرکزی آفس میں موجود ہیں, جہاں پہ آج ہماری تنظیم نو کے حوالے سے تقریب تھی, جو اس وقت ہماری تقریب میں کھانے کا وقفہ ہے. اس کے بعد پھر تقریب کو دوبارہ اسی طرح انشاءاللہ چلایا جائے گا جیسے چل رہی تھی. اور اس کے علاوہ میں ممبر آرگنائزنگ کمیٹی صوبائی لیول پہ تھا. اور اس کے بعد انشاءاللہ نیا جو سیٹ اپ آئے گا اس میں ہم نے ہم سے زیادہ کام کرنے والے لوگوں کو آگے لایا ہے, نوجوان پڑھے لکھے لوگوں کو آگے لا رہے ہیں تاکہ نوناری برادری کی فلاح و بہبود کے لیے ہم اپنی برادری کے باشعور لوگوں کو اور وہ لوگ جو باصلاحیت لوگ ہیں ان پہ ذمہ داریاں ڈال کے اپنی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے ان سے کام لینا چاہتے ہیں. میڈیا سیل کے لیے رجسٹرڈ ہے آل پاکستان اور ان کی خدمات نوناری قوم کے لیے بہت زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں میں کاوشوں میں اور برکتیں اور ترقی دے. آفس جو بھی آپ معلومات دینا چاہیں پروگرام کے بارے میں, اپنے نوناری قوم کی تاریخ کے بارے میں, اپنے جو ان کے آفیسرز ہیں ان کے بارے میں, وہ جو ہے وہ تمام تک پہنچے گا انشاءاللہ یہ 3-4 مہینے کے اندر. کس کو بھی ہم اوکے کر کے وہ سارے آپ کے پاس سے ملک میں سے اسٹیج پہ آئے, حسن کارکردگی کا ایوارڈ کی تقسیم ہو رہی تھی. پڑھے تو سندھی میں ہو, بلوچستان والے پڑھے بلوچی زبان میں ہو, اور اگر پشتو والے پڑھے تو پشتو زبان میں دنیا گئی. ارے مرکزی نئے صدر جو کہ سندھ سے ہیں عبد الرشید صاحب گھوٹکی والے, وہ تشریف لائے اور ظفر کریم صاحب انہیں ہار بھی پہنائیں گے اور صدارت کا بیج لگا کے قوم کی دی ہوئی امانت اب ان کے حوالے کریں گے. سنگت سارے درمیان موجود ہے, بھرپور تاڑے دے نال استقبال کرے سو. پنڈال والے پاسے تشریف کی دیا نے ملک طارق نوناری صاحب, نوناری برادری دا سہرا, نوناری برادری دی شان. ہو تو سیو میں تو ہو